प्रोग्राम में बात करेंगे। वजीर आजम इमरान खान ने आज ट्विटर पर पैगाम में कहा कि पाकिस्तान और भारत के दरमियान बेहतर ताल्लुकात और मसाइल को हल करने का तरीका सिर्फ ये है कि बातचीत की जाए। इमरान खान ने ये भी कहा कि दोनों ममालिक में गुर्बत खत्म करने के लिए बातचीत और तिजारत की जरूरत है। इमरान खान अपने दोस्त भारतीय क्रिकेटर और कांग्रेस के रहनुमा नवजोत सिंह सिद्धू का अपनी तकरीब हलफ बर्दारी में शिरकत के लिए शुक्रिया अदा कर रहे थे। उसके बाद कुछ बात करेंगे अफगानिस्तान की, जहां आज सुबह सदर अशरफ गनी ईद उल अजहा की तकरीर में तालिबान को 3 माह की मशरूत जंगबंदी की पेशकश कर ही रहे थे जब काबुल शहर में रॉकेट हमला हो गया। वजीर आजम और दफ्तर खारजा ने हमले की मजम्मत की है। और आखिर में बात करेंगे अमरीकी सफारतकार एलिस वेल्स की, जिन्होंने कल वाशिंगटन में प्रेस कॉन्फ्रेंस में पाकिस्तान के वजीर आजम इमरान खान का अफगानिस्तान में अमन के लिए बयान को मुस्बत करार दिया। उन्होंने मजीद ये भी कहा कि पाकिस्तान को अपनी सरहदों के अंदर महफूज पनाहगाहों को खत्म करना होगा। बोल बोल पाकिस्तान में खुश आमदीद। मैं हूँ गुरमीना सेठी। मैं नुसरत जावेद। 05126060227 और 28 हमारे टेलीफोन नंबर हैं, डिस्प्ले भी हो रहे होते हैं। आपको बताता रहता हूँ कि जैसे ही आपको फ़ोन दिया जाता है आप बराह रास्त टेलीविज़न पर होते हैं, लिहाजा फ़ोन मिलते ही अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं और सिर्फ उसी मौजू तक महदूद रहें जो ज़ेर बहस। आप चाहें तो हमसे सोशल मीडिया के ज़रिए भी रब्ता कर सकते हैं। हमारा फेसबुक एड्रेस है www.facebook.com/बोल-बोल-पाकिस्तान1। अगर आप हमें ट्वीट करना चाहते हैं हमारा हैंडल है बोल-बोल-पाकिस्तान_, और आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं bolbolpakistan@dawnnews.tv। अच्छा बीबी, मैंने तो आज सोचा था कि ईद से पहला दिन है और बहुत सारी टेंशन ख़त्म हो गई हैं, इलेक्शन हो गए, नई हुकूमत बैठ गई, तो यू नो काइंड ऑफ अ न्यू बिगनिंग टाइप। तो आज का दिन हम बहुत रिलैक्स होकर थोड़ी सी यू नो क्या करें नुसरत साहब, खबरें ही इतनी, लेकिन अनफॉर्चुनेटली There's never a peaceful day here in Pakistan, या uneventful जिसको कहते हैं ना, ऐसा कोई दिन नहीं होता। हाँ नहीं, हमारे यहाँ तो परसे आज कुछ नहीं हुआ है, लेकिन नहीं, हमारे हमसाए में जो कुछ हुआ है आज ही, यानी काबुल में। अच्छा काबुल, मैंने कहा शायद आप इंडिया में वो सिद्धू साहब की बात कर रहे थे। नहीं, काबुल में तो खैर देखिए, एक टेलीविजन पे हंगामे और बात है, लेकिन डायरेक्ट के अफगान सदर तकरीर कर रहा है और वहाँ पे 30 मार्टर गोले और ये वो, तो उसकी रिपरकशंस हैं, तो उसी को डिस्कस करना चाहेंगे आज। अनफॉर्चुनेटली और कोई तरीक़ा नहीं है क्योंकि आगे छुट्टियां हैं। मेरा अपना ख्याल है कि ये एक बुरी डेवलपमेंट हुई है, काफ़ी संगीन नौइयत की, जिसके आगे चलकर कुछ रिपरकशंस होंगे, वो हम डिस्कस करेंगे। लेकिन उस पर आने से पहले मेरा ख्याल है कि मुझे रेगुलर देखने वाले और आप भी ये समझती हैं कि मैं शायद उन लोगों में से एक हूँ जो बहुत साबित कदमी के साथ हमेशा ये चाहता हूँ कि तमाम तर मुश्किलात के बावजूद भारत और पाकिस्तान को बिल्कुल एक दिन मुज़ाकरात के ज़रिए ही को रास्ता निकालना है। जंग हमारे मसाइल का हल नहीं है। बिल्कुल ठीक है, क्योंकि दोनों ममालिक एटमी क़ुव्वतें हैं और एक मरतबा जंग शुरू हो जाए तो उसको ख़त्म करना जो होता है वो आपके बस में नहीं होता, क्योंकि फिर चीज़ें अपना उनका मोमेंटम हो जाए। हाँ डेफिनेटली। इस अपनी एक कंसिस्टेंट पोजीशन को दोहराते हुए भी मैं आज बड़े बोझल दिल के साथ ये कहने पर मजबूर हूँ कि जब से इमरान खान साहब ने इंतखाब जीता है और वो वज़ीर आज़म के ओहदे पर फायज हुए हैं, हमारी जानिब से को ओवरडूइंग की जा रही है। You really think so? Oh yes, I mean it. Okay. ओवरडू क्यों है? Joke has been carried a bit too far. नहीं, आप इसको जोक क्यों कह रहे हैं और ओवरडू क्यों कह रहे हैं? तो अच्छा जेस्चर ना समझे। सबसे पहली बात ये है कि आपको उसने टेलीफोन किया, मैंने वो उसका उस दिन रीड आउट पढ़ के मैं रोता रहा। हाँ हाँ बिल्कुल। कि भारतीय वज़ीर आज़म ने तहरीके इंसाफ के सरबराह को फोन किया और इस बात पे बहुत खुशी का इजहार किया, शाबाश बच्चों के आपके यहाँ जमहूरी अमल मुस्तहकम हो रहा है। गुजरात का कातिल ये मुझे कह रहा है, बच्चे थैंक यू। चले, वो उसको बजाय गौर से पढ़ने के यहाँ उम्मीद बांधी गई। वो भी इंडियन मीडिया ने ट्रैक किया कि जी जैसे पता नहीं कि जी हल्फ बर्दारी की तकरीब में कि जैसे मोदी ने किया था,
تو وہ بھی آئیں گے. چلیں جی اس پہ بہت ایک بنا. پھر یہ آیا 2-3 دن کی بحث تھی جب ایسا کچھ نہیں ہونا تھا. ایسا کچھ نہیں مطلب تھا ہی نہیں واقعی. چلے ہضم کر گئے. حالانکہ میں روتا رہا. میں نے کہا بی بی وہ پڑھ تو لو, یہ اس کا ریڈ آؤٹ. اس کے بعد خان صاحب میں نے آپ کو خود بتایا انڈیا کے ہر گھر میں پاپولر ہے. ہاں ٹھیک ہے, کرکٹر ہے سب جانے. بھارت میں کرکٹ جو ہے وہ ایک مذہب ہے واقعتاً. مطلب اچھا ان کے ہاں ویسے ہی بت پرست قوم ہے اور کلٹ کا ان کے ہاں ہے. وہ اپنے کھلاڑیوں کو بھی بہت ان کے کبھی وہ کئی ایک انہوں نے مندر ڈیووٹ کیے ہوئے ہیں. کوئی ایسی بات نہیں, مطلب کہ ہوتا ہے. اب جو ان کے میں نے آپ کو شاید ایک پروگرام میں بتایا تھا کہ میں ذاتی طور پر اس بات کا گواہ ہوں کہ جن لوگوں نے آنا تھا ان میں سے عمران خان صاحب جس کی شاید دل سے عزت کرتے ہیں تو وہ سچن ٹنڈولکر تھا. اور میں نے آپ کو بتایا بھی تھا کہ ایک دعوت تھی اور مجھے عمران خان صاحب لے کر گئے کہ اس کو انگیج کرو. اس سے ثابت ہوا ظاہر ہے کہ خان صاحب کی دعوت تھی, وہ انڈین ٹیم آئی ہوئی تھی تو انہوں نے مجھے پکڑا. تو میں نے کہا جی مجھے تو کرکٹ کا پتہ نہیں, میں نے بتایا تھا. تو کہا نہیں یہ اس کو بہت کچھ پتہ ہوتا ہے, یو کین ڈسکس. میں نے ہی وانٹڈ ٹو ٹیل می کہ تم اس ساتھ لٹریچر بھی ڈسکس کر سکتے ہو, پالیٹکس بھی کر سکتے ہو وغیرہ وغیرہ. اور فیکٹ از کہ میں نے اس کو جب کہا کہ میں اخبار نویس ہوں, ان دنوں انگریزی اخبار میں لکھا, انہوں نے کہا اچھا تو آج آپ کی وہ خبر تھی جو آپ نے لکھی ہوئی تھی. اس کا مطلب ہے کہ عمران صاحب تو وہ دل سے غالباً یہ جو یعنی کپل دیو یا سدھو صاحب اور سنیل گواسکر کا بھی وہ غالباً سب سے زیادہ, اور وہ ویسے بھی کلاس کا ایک بیٹسمین ہے. بہرحال میں جتنا جانتا ہوں سمجھتا ہوں کرکٹ کو, اور اس کی عزت بھی وہاں بہت ہے. کیونکہ مجھے یاد ہے کہ میں ایک مرتبہ بامبے گیا تھا تو وہاں کی ایک بہت بڑی جرنلسٹ ہیں جنہیں وہاں کا بہت بڑا ایوارڈ بھی ملا ہوا ہے. یہ ایک حوالہ سکینڈل ہوا تھا, وہ اس نے بریک کیا تھا. بالکل رائٹ. سچیتا دلال اس کا نام. تو وہ مجھے لے جا رہی تھی تو اس نے ایک گراؤنڈ تھی وہاں پہ, تو اس نے نا بڑی فخر سے اس کی آنکھوں میں چمک آئی اور اس نے کہا کہ یہاں پہ سچن کھیلتا تھا. اچھا رائٹ. You know our city boy he started his career from there, that kind of pride. ٹھیک لوکل لیول پہ جب کھیلا کرتا. میں نے دل میں کہا یار مجھے کرکٹ کا کیا ہوتا. خیر میں کہا اچھا میں نے ایسے پریٹینڈ کیا کہ ظاہر ہے میں اس کی ایکسائٹمنٹ کو ڈیمپن ڈاؤن نہیں کرنا. ٹھیک ہے اب ہو گیا یار, بس ٹھیک ہے آگے بڑھیں. اب کل ہمارے دوبارہ آئے شاہ محمود قریشی صاحب وزیر خارجہ بن کے. ابھی ان کی جو انہوں نے جب وزارت خارجہ پہنچے ان کا خطاب ابھی جاری تھا. جیسے ہی ختم ہوا انڈیا کے ٹیلی ویژن پہ شروع ہو گیا ذرائع سے کہ انہوں نے وہاں پر وزارت خارجہ کو, وہ لوگ منسٹری آف ایکسٹرنل افیئرس کہتے ہیں, وہاں پہ جو ان کے نمائندے تھے انہوں نے کانوں میں لگائے ہوئے یہ آئی ویز, اور وہ بتا رہے ہیں کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ جی مودی صاحب نے ایسا کوئی خط نہیں لکھا. ہاں دعوت کی بات نہیں, وہ تو صرف مبارکباد دے رہے تھے. یعنی جیسے ہی ختم ہوتی ہے شاہ محمود قریشی صاحب کی پریس کانفرنس ادھر سے سارے شروع ہو جاتے ہیں, اور بالآخر ان کی وزارت خارجہ ایک باقاعدہ ایک تحریری بیان جاری کرتی ہے ہمارے والوں نے بھی پھر کلیریفیکیشن, ہم نے ایسا اس کے جواب یا غزل کے طور پر ہم نے لکھا. اب وہاں سے وہ کہہ رہے ہیں کہ جی کوئی مذاکرات نہیں ہم کرنا چاہتے, ہم پاکستان سے جب بھی مذاکرات کریں گے تو ایک ایشو ہوگا, وہ ہوگا ٹیرر, اور کوئی نہیں. چلو یار بس کرو, بس ٹھیک ہے نا, ہو گئی. ٹھیک ہے, یعنی کہ نو سگنل فار مذاکرات فرام دیٹ سائڈ آف دا بارڈر. یہ کل شاہ محمود قریشی صاحب بھی he got a bit carried away. ہاں میں یہی کہنے والی تھی کہ why did he say that, what a thing. بہرحال ان کو نہیں کہنا چاہیے تھا. ہاں ٹھیک ہے نا, چلیں جی کہہ دیا, نہیں کہ جب ایسی بات ہی نہیں ہے تو اب تو بھول جائیں. اپنے دوست کو ڈیفینڈ کرے تھے نا ٹویٹر پہ, ہوا یہ انہوں نے. آپ یار اس طرح نہیں ہوتا نا, وزیر اعظم صاحب کو ٹویٹر پہ دوستوں کا شکریہ نہیں ادا کرنا چاہیے. قائد اعظم کی کوئی دوست نہیں ہوگی. میں یہی تو کہہ رہی ہوں کہ آپ ٹویٹر کا تھوڑا استعمال ذوالفقار علی بھٹو کے کوئی کرکٹر دوست نہیں ہوگا, ان کے زمانے میں ٹویٹر وہ بھی بامبے میں پڑھے. او بھائی نصرت صاحب میں یہی کہہ رہی ہوں نا کہ he should curb his use of Twitter as Prime Minister. You can't just tweet about anything you feel like it. پھر اسی طرح کی بونگیاں ہو جاتی. اب آج انہوں نے 2 بھیج دیے ٹویٹر سے ہمارے وزیر اعظم صاحب. پہلا والا وہی تھا نا کہ وہ سدھو صاحب کی بات کر رہے تھے. اب اس میں بھی فرق ہے, وہاں تو انگریزی میں ہی پڑھا جائے گا نا, اب وہ ترجمہ کرتے ہوئے اب مجھے یقین ہے کہ یہ جو ٹویٹ ہے یہ ظاہر ہے کہ اردو میں کیا آپ مان سکتی ہیں کہ عمران خان صاحب یہ لفظ لکھیں گے, میری تقریب حلف برداری یہاں تک تو آ گیا کے لیے پاکستان آنے پر میں سدھو کا مشکور ہوں.
यकीनन ये इमरान साहब शायद इतना लिख सकते, शायद वो कहेंगे मैं शुक्रिया, थैंक यू सिद्धू, वो अमन का पैगाम बर बनकर आया है। नहीं, पाकिस्तानी अवाम ने बेपनाह मोहब्बत और प्यार दिया। भारत में जो लोग सिद्धू के खिलाफ तलवारें सोनते हुए, नहीं, गॉड सेक, नॉट एट ऑल, वो हकीकत में बर्रे सगीर के अमन पर हमलावर हैं, तलवारें सोनते हुए। नहीं, तो वो ये अब उनकी जबान तो नहीं है। हाँ, ये किसी ने उनका ट्वीट ट्रांसलेट कर दिया ना, वो भी मुश्किल हमारे लोगों की तरक्की मुमकिन नहीं। फिर एक और भी है, एग्जैक्ट अंग्रेजी में जो है वो ये है कि आई वॉन्ट टू थैंक सिंधु फॉर कमिंग टू पाकिस्तान, समझ में आता है सब कुछ। अब दोज इन इंडिया हु टारगेटेड हिम, या जिसको निशाना बनाया, उर्दू में ये यानी ये कह रहे जिसको तनकीद का निशाना बना रहे हैं। बिल्कुल। चलें जी, ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो अपनी गुफ्तगू जारी रखेंगे, हमारे साथ रहिएगा। हमें ट्वीट जरूर कीजिए, हमारा ट्विटर हैंडल है बोल_पाकिस्तान_। अच्छा बीबी, किसी ने क्लियर किया है, आई एम सॉरी जी, मुझे क्रिकेट का पता नहीं है, सुनील गावस्कर की बात शायद हो रही, मुझे लग रहा था कि सुनील गावस्कर का किस्सा आपने सुना है, मगर मैंने सोचा शायद आई वाज मिस्टेकन। ठीक है, और अच्छा खैर, तो वो भी मुंबई से ही उनका ताल्लुक है, यानी कि सचिन को नहीं बुलाया गया था, सुनील को शायद आने का था। मैं जो लिस्ट चली थी बिल्कुल दुरुस्त। चले, मैं वही तो, अगर करेक्शन साथ हो जाए तो कोई बुराई नहीं है। नहीं सही। तो बहरहाल मेरा अर्ज करने का मतलब ये है कि मैं बहुत दियानतदारी से सफारतकारी का एक बहुत ही अदना तालिब इल्म होते हुए मैं समझता हूँ कि ये काफ़ी था कि ये जो पहला ट्वीट था कि जी उन्होंने शुक्रिया अदा किया, ठीक है, छोड़ देते उसी पे, और कहा कि भाई खुदा रहा उसको टारगेट ना करें, डेट्स इट। ओके, ये दोबारा दोहराने की ज़रूरत नहीं थी कि जी हम मुज़ाकरात चाहते हैं, हम मुज़ाकरात चाहते हैं। देखिए, जिस शख्स को थोड़ा सा भी भारत की समझ है, अब वो बाकायदा पाकिस्तान के वज़ीर आज़म हैं। अब ये पाकिस्तान के फ़ॉरेन ऑफिस की और हमारे दीगर इदारों की जो कि इन मामलात पर निगाह रखते हैं और जिनका ये फ़र्ज़ बनता है कि एक वज़ीर आज़म को अपना इनपुट दें, उनको ये बताना चाहिए था कि सर बस डोंट रब इट इन। कल के वजारत ख़ारजा भारत की तरफ से बयान आने के बाद से कि सिर्फ 1 पॉइंट नकात हो सकते हैं, बस छोड़ दें, उसके बाद खामोशी में। देन सर फ्रॉम योर लेवल जनाब वज़ीर आज़म साहब, उसके बावजूद वज़ीर आज़म करें ना करें उनकी मर्जी है। ओके, बट एडवाइस, लेकिन उनको ये ज़रूर वजारत ख़ारजा और दीगर इदारों को कहना चाहिए, वजारत ख़ारजा को खुद, क्योंकि देखिए आप इसका भी एक कॉन्टेक्स्ट, शाह महमूद साहब खुद कह रहे हैं, अरे बीबी एक कॉन्टेक्स्ट है ना। शाह महमूद ने नहीं भी बताया तो वजीर आजम के पास स्टाफ होता है, क्या उनके पास नहीं? उनके पास दफ्तर में बैठे होते हैं, वो कौन होते हैं, उनका क्या काम है? ये नहीं है कि बस वो यही होता है कि एक्सक्यूज मी सर, 1 मिनट सर, वो एक उन्हें आता है, ये आपकी जिम्मेदारी है कि आप, दिस इज योर ड्यूटी। ठीक, कोई आप एहसान नहीं करते हैं, बिकॉज यू आर नॉट अ पोलिटिकल एड। आप स्टेट की तरफ से डिप्यूट है टू हेल्प द प्राइम मिनिस्टर अंडरस्टैंड थिंग। आई एम सॉरी, यू आर परमानेंट स्टेट। हमारी जो सेक्रेटरी वजारत खारजा है वो पॉलिटिकल अपॉइंटेड नहीं है। बिल्कुल ठीक है। वो अगर तहमीना जंजुआ साहिबा समझती हैं कि बहुत हो गई तो शी मस्ट कन्वे इट इन obviously a manner as you convey to your boss। सही है। इसके बाद ये बॉस की मर्जी है कि वो उसके बाद जो ट्वीट करना चाहते हैं करें, क्योंकि ट्रम्प को भी उनके बहुत सारे कहते हैं बड़े बड़े तजुर्बाकार लोग, और वो जो चाहे उसका दिल है करता, ठीक है, फाइन। लेकिन कम से कम मुझे ये समझ आ रहा है कि खान साहब को इस तरह की एडवाइस नहीं दी जा रही, और इट इज वेरी वेरी श्योर ऑफ दैट। हो सकता है वो ना ले रहे हैं, व्हाई डू यू थिंक उनको नहीं? इसका कॉन्टेक्स्ट है। क्या कॉन्टेक्स्ट? हम सब ने, मेरे समेत, मैंने कल भी कहा ना, मैंने कहा बीबी मैंने तो बहुत ओपन माइंड से उनकी तकरीर सुनी है, उन्होंने जो बातें की हैं वो लोगों के दिलों की बातें हैं। 1 घंटा 7 मिनट की तकरीर। हाँ, उसमें फॉरेन पॉलिसी नहीं थी। फिर अरे बीबी की कश्मीर का जिक्र तक नहीं है। हाँ। कश्मीर का ना तो कहाँ था भी, क्योंकि भाई फिर हम तो खुश अच्छे ताल्लुकात चाहते थे, लेकिन जैसे आपको पता होगा भारत तो कुलभूषण भेजता रहा, उसका भी तो नाम नहीं लिया ना फिर। नहीं, आई एम सॉरी, किसी और वजीर आजम ने इस तरह 1 घंटा 7 मिनट की तकरीर की और कश्मीर का जिक्र तक ना कहा होता। ओहो, उफा याद कर लेना।
अभी इस वक्त तूफान मत, मैं और तुम बैठ के यहाँ पर कश्मीर के चैंपियन बने होते हैं, मापे बने होते उफा में हुआ था ना नवाज लेकिन शरीफ नहीं, साहब, कितना क्या कुछ कहा था उनके हमने बारे में। ओपन माइंडेड लिया कि जी हम, और ये अच्छी बात है, मैं दोबारा आपको कह रहा हूँ कि प्राइम मिनिस्टर साहब ने अपनी जो पहली तकरीर की है उसमें उन्होंने अपने दिल की बातें की हैं, जिससे ये है कि उनका फ़िलहाल फोकस है कि यार मैं पाकिस्तान, मैं बड़ी बड़ी बातें नहीं करना चाहता, मैं डोमेस्टिक ड्रिवन हूँ जी, पानी का मसला, तालीम का मसला, ठीक है, खुश दिली के साथ लिया जाए, लोगों की नीयतों पर शुबा न किया जाए। मैं ध्यानदारी से कह रहा हूं। वो शाह महमूद कुरैशी साहब की बात से मुझे यूं लगा नुसरत साहब कि वो उन्होंने उनको आउटसोर्स कर दिया कि आप ही बोलेंगे, वो बार बार यही कहते हैं, वो उसमें उन्होंने इसलिए नहीं कहा कि वो मैंने कर, मतलब आई डोंट अंडरस्टैंड व्हाट द फॉरेन मिनिस्टर इज ट्राइंग टू डू। दोबारा कह रहा हूं कि बड़े खुले ज़हन के साथ हमने जो उन्होंने पहली तकरीर की 1 घंटा 7 मिनट की, कि यार उसमें उन्होंने एक हवाले से ये बात कही है कि भाई मुझे ज़्यादा ये कोई दाएं बाएं चीन जापान करने की नहीं है, मैंने तो करप्शन ख़त्म करनी है, तालीम बढ़ानी है, सेहत को ठीक करना है, पानी, चलो ओके, आपकी प्रायोरिटी है वो, मान लेते हैं, फाइन। मैं इससे आपको गद्दार नहीं कहूँगा, मैं आपको मोदी का यार नहीं कहूँगा, मैं इस बात पे तूफान नहीं खड़ा कर दूंगा, कपड़े नहीं फाड़ लूँगा कि आपने कश्मीर का जिक्र नहीं किया, लेकिन आज मैं आपको इसलिए कहने पर मजबूर हुआ हूँ कि मुझे ये एहसास हो रहा है कि आपको टिपिकल जो पाकिस्तान में चमचेगिरी होती है, सिकोफेंस होते हैं, आपको घेर लिया गया है, आपको कोई एडवाइस नहीं दे रहा। सर गुलमी ने, चले नरेंद्र मोदी ने इलेक्शन जाना है अगले साल। हाँ हाँ बिल्कुल, यस 2019 इज एन इलेक्शन ईयर इन इंडिया, दुरुस्त। उसकी खुशनसीबी है कि उसकी जो अपोजिशन है वो बिल्कुल ही वो अभी तक ठोस है, बिल्कुल, यस, ठीक, लेकिन उसके पास बेचने को कुछ नहीं है। हाँ, इंडिया की इकोनॉमी तबाह, उसने एक बहुत बड़ा ड्रामा लगाया था, डीमोनेटाइजेशन, नोटबंदी, जिसकी वजह से बहुत सारी खुदकुशियां हुई, हाँ, किसानों की, यस, किसानों की भी और आम दिहाड़ीदार मजदूरों की भी, और छोटे आइडिया मतलब गरीब तबके की कि जी इस तरह मैं काला धंधा निकालूंगा, मगर नुकसान जैसे खान साहब को लगाया गया है इस तरह करप्शन, कि जी करप्शन का पैसा ले आए, कुछ और करने की जरूरत ही नहीं। अच्छा, उसके बावजूद आपको एक लतीफ़ा बताऊं कि वो नोटबंदी करने के बावजूद नरेंद्र मोदी इतने भी पैसे वसूल न कर पाया जो नए नोटों की प्रिंटिंग पर खर्च हुआ। वाह, इतना नाकाम बखुदा, अभी मेरे पास एग्जैक्ट फिगर नहीं है, बट आई कैन शो इट कि वो इतना पैसा भी इकट्ठा ना कर पाया, काला धन ढूंढने निकला था कि वो जो नए नोट इंट्रोड्यूस करवाने के लिए भारतीय हुकूमत का जो खर्चा था वो भी पूरा नहीं कर पाया। दैट इज अ स्पेक्टेकुलर मतलब फेलियर देन। इकोनॉमी स्लो है उसकी, हाँ, मतलब वो जो रेट ऑफ ग्रोथ मनमोहन सिंह छोड़ गया था उससे आके तो वो स्टैटिक हो रहा है, उसके पास अब बेचने को कुछ नहीं है। अब इलेक्शन जब उसने लड़ा और उसके बाद वो 54 इंच की छाती कितनी मरतबा हम दिखा चुके हैं, उसकी लाल किले के बाहर तकरीर, पिछले इंडिपेंडेंस डे की उनकी तकरीर, ब्रेक की बात कर रहे हैं। चले ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो अपनी गुफ्तगू जारी रखेंगे, हमारे साथ रहिए। हमें ट्वीट जरूर कीजिए, हमारा ट्विटर हैंडल है बोल बोल पाकिस्तान _ अच्छा, अब उसमें मसला ये है कि नरेंद्र मोदी अपनी इंतखाबी मुहिम के दौरान और उसके बाद के दिनों में भी अपनी 54 इंच की छाती, पाकिस्तान को सबक सिखा दूंगा वगैरह वगैरह, राइट, यहाँ करते रहे, वो कुछ नहीं कर पाए इस ज़मीन में, ठीक। हाँ, लेकिन तकरीरें तो कर सकता है ना, रेटरिक तो अपनी वो। अब ये तमाम तकरीरों के बाद अगर वो इलेक्शन से पहले ये पाकिस्तान के साथ मुज़ाकरात का आगाज़ कर दे तो क्या लेकर जाएगा? कोई भी नहीं, पॉलिटिकली उसके लिए क्या फ़ायदा, उसमें नुकसान ही है। रट होगा कि साहब आपने तो 54 इंच की छाती, ये वो
جتنے اس کے اپوزیشن والے ہیں، مطلب ہاں وہ تو آج کل نریندر موقع مودی ڈھونڈ رہے کو ہوتے ہیں. وہ میجورٹی نہیں ملنی جو سابقہ الیکشن میں ملی. ٹھیک ہے، لیکن موسٹ لائکلی یو تھنک وہ پاور میں تو آ ہی جائے گا دوبارہ. اپیرنٹلی یس. ٹھیک ہے، ابھی تک unless کو بہت لیکن upset ہو. اگر وہ پاکستان کے ساتھ مذاکرات میں انگیج ہو جائے ہاں نہیں، ناٹ اور بفور این جواباً الیکشن. اس کے پاس دکھانے کو کچھ نہ ہو، الیکشن کیونکہ 54 کیمپین انچ سے کی پہلے چھاتی دکھانی ہے نا. بالکل بھی نہیں. تو 54 انچ کی چھاتی سارے کہیں گے لے کر کے آئے ہو میاں. ہاں شور، اگر کوئی امکان ہے تو ایک دفعہ الیکشن شاید ہو جائے تو شاید اس کے بعد دیکھیں. انتظار کریں، چل آؤٹ. آپ نے جو ایجنڈا اپنی تقریر میں سیٹ کیا ہے 1 گھنٹہ 7 منٹ کی، اس پہ فوکس کریں، چھوڑیں ایسے ٹویٹس وغیرہ. ہاں ٹویٹ ہی چھوڑیں ویسے. تھینک یو ویری مچ. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ آپ کل بڑک لگا دیں، حملہ کر دیں، لڑائی کر، نہیں. جسٹ ویٹ، لیٹ تھنگز بی ایز دے آر. ابھی کوئی ہاں سو ڈونٹ اوور ڈو اٹ، کیونکہ وہاں پر جو ایکسپریشن یوز ہو رہا ہے اینڈ آئی ڈونٹ لائک اٹ کہ جی پاکستان از گیٹنگ ڈیسپریٹ ٹو ہیو. ڈیسپریٹ کا لفظ کہا جا رہا ہے کہ ہماری بے چینی ہے، ہماری بےتابی ہے، جیسے پتہ نہیں کون سا آسمان ٹوٹ رہا ہے. ایسی کوئی بات نہیں. میں دوبارہ کہہ رہا ہوں کہ یہ میں کہہ رہا ہوں باوجود اس کے کہ میں مذاکرات. پر آپ یہ کہہ رہے ہیں نا کہ آپ بات تو اس سے کریں جو اس وقت آپ سے بات کرنا چاہ رہے ہیں. اگر وہ بھی ان کی بات سے آپ کو نہیں لگ رہا کہ وہ چاہ رہے ہیں تو چھوڑ دیں، بعد میں کون سا. ٹھیک ہے، فیئر پوائنٹ ہے. نو مطلب کہ میں صرف اتنی سی بات ہے، اس طرح کی بات تھوڑا حوصلہ کریں. حوصلہ کریں بھائی. آپ نے ایک بہت طولانی ایجنڈا سیٹ کر دیا بھائی اپنی تقریر میں 1 گھنٹہ 7 منٹ. ہاں خود اس کو پہلے وہ سٹنٹڈ گروتھ، بچے، پانی، اس پہ توجہ دینی شروع کریں. جب کوئی ایسا مسئلہ ہوگا دیکھی جائے گی، جب یعنی کہ سچویشن بنے گی. لیٹس ویٹ. اب آپ نے سو کچھ کر لیا ہے، وہ کیا کر رہے ہیں یہ ٹھیک ہے. اور اگر وہاں سے نہیں آتا کوئی مثبت پیغام تو اگر آپ کو واقعتاً خارجہ پالیسی کے حوالے سے جو امیڈیٹ چیلنج ہے وہ افغانستان ہے. یس ڈیفینیٹلی. اب آپ کو یاد ہوگا گزشتہ سال یہی مہینہ تھا جب ٹرمپ نے اپنی سو کالڈ افغان پالیسی کا اعلان کیا تھا. اس پالیسی میں اس نے، کیونکہ بڑی طاقتوں کی یہ مجبوری ہوتی ہے، ان کی منافقت ہوتی ہے کہ وہ اپنی غلطیوں کا الزام کسی اور کے ساتھ تھوپنے کی کوشش کرتے ہیں. وہی دفعے میں فولکلور، بھیڑیا اوپر پانی پی رہا تھا، نیچے بھیڑ کا بچہ تھا. اس نے کہا پانی گندا کر رہے ہو. اس نے کہا سارا آپ تو اونچائی پہ کہتا آگے سے بحث بھی کرتے ہو. ٹھیک. تو پاکستان میں جی سیف ہیونز ہیں. 1 سال ہو گیا ویسے ہے نا اس کے بعد طالبان. اچھا اب اس نے بھی جو اپنی پالیسی ٹرمپ نے 1 سال پہلے اسی مہینے میں غالباً 20 تاریخ، نہیں یہی دن تھا نصرت صاحب. آج ہی کا دن تھا. آج ہی کا، آج ایگزیکٹلی 1 سال ہو گیا. ہم نے اگلے دن 22 کو پھر پروگرام کیا تھا نا کیونکہ اٹ واز لیٹ نائٹ. تو آج ہی کے دن 1 سال ہو گیا. تو اس نے بھی جو اپنی پالیسی بنائی تھی اس کا شاخسانہ یہ ہے کہ آج یس بالکل کابل میں عید ہے. وہاں پر ہاں افغانستان میں تو آج منائی جا رہی ہے. اور امید یہ تھی کہ جیسے گزشتہ عید الفطر کے موقع پر بالکل سیز فائر کا اعلان ہوا تھا جس نے بڑا اچھی ایک فیلنگ دی تھی، جس کے بعد ہی خیال آیا نا کہ شاید اب مذاکرات کی کوئی بات ہو سکتی. افغان صدر آج وہی تقریر کرنے والا تھا تو راکٹ. ہاں وہ بالکل ان کو سیز فائر آفر کرنا چاہتا. یہ راکٹ آؤٹ آف دا وے یعنی ایک دم سے آگے ہوتا تو شاید ہم کہتے اتنا ہم واقعہ نہیں. لیکن جیسے میں نے آپ کو پہلے ہی بتایا، اس سے پہلے غزنی کا واقعہ، ہاں بالکل 4 دن تک پر اس پہ قبضہ رہا اور وہاں پر بے تحاشا کیجویلٹیز ہوئی. پھر دوبارہ کابل میں اپنے یہاں پہ مصروف تھے حکومت فارمیشن وغیرہ میں تو ہم اس پہ توجہ نہیں دے پائے. اس کے بعد جو وہ میں نے تمہیں جیسے ایکسپلین کیا تھا بہت تفصیل سے اپنے دیکھا، کابل شہر میں جو ہوا تھا، کابل شہر میں جو اس اکیڈمی پہ جہاں پر دور دراز دیہاتوں سے غریب بچے آ کر $15 ماہوار دے کر انہیں ہاسٹل فیسیلیٹی بھی ملتی تھی اور انہیں تیار کیا جاتا تھا کہ وہ اعلیٰ یونیورسٹیوں میں داخلے کے لیے وہ اپنے آپ کو تیار کر سکے. اس نے کابل کی پوری مڈل کلاس کو ہلا کے رکھ دیا، پوری شہری آبادی. ہاں یہ مطلب مستقل ہفتہ 10 دن ہو گیا کہ اٹیکس رک نہیں رہے. اب اس کے بعد ہمارے ساتھ جو خاتون انٹریکٹ سب سے زیادہ کرتی رہی ایلس ویلز، وہ بہت پازیٹیو سگنلنگ کر رہی تھی. اب اس نے غالباً 5 ستمبر کو امریکی وزیر خارجہ نے بیان آیا، مائک پومپیو نے، اس سے پہلے لیکن اس خاتون نے آج جو
دیا ہے, ایک کانفرنس میں جا رہی ہے, اتفاق سے اس کا نام بھی انڈین اوشین کانفرنس. اچھا اوکے, غور کیجئے. اور کہاں ہو رہی ہے؟ ہنوئی, ویتنام کے اچھا اوکے دارالحکومت میں. صحیح, ویتنام جا رہی ہوں. تو چین کو گھیرنے کے لیے اس کو انڈو پیسیفک کہا جاتا تھا نا پہلے اس دریا کو. امریکہ اس کا نام اس سمندر کا بدل رہا ہے, وہ اس کو انڈین اوشین ہی کہہ رہا ہے. تو ویسے تھرو آؤٹ ہسٹری میں بحر ہند, لیکن ابھی پولیٹیکل اس کی ایک بڑی امپورٹنس ہے نا, سگنیفیکنس, انڈو پیسیفک. تو اس موقع پر اس نے جو کہا بھیا ذرا بتا دینا لوگوں سے بات کرتے ہوئے. Pakistan obviously has a critical role to play in the stabilization of Afghanistan. We've encouraged Pakistan to take stronger steps to ensure that the Taliban either come to the negotiating table or expelled back into Afghanistan rather than enjoy a safe haven outside of the country. Pakistan and Afghanistan have embarked over the last several months on an effort to improve their bilateral relationship through the negotiation of a solidarity document, which we strongly support. And I think we welcome the words of Prime Minister Imran Khan when he discussed the importance of having peace on both sides of Pakistan's borders. جی اچھا, اب تو انجوائے سیف ہیونز ہو گئے. اس کو بھی آپ غور سے سنیں. She started with the safe havens. وہ یہ کہہ رہی ہے کہ بڑا اہم نہیں کہہ رہی, امپورٹنٹ رول نہیں, کریٹیکل. اس کے ساتھ کہہ رہی ہے کہ اسٹرانگ سخت اقدامات لیں. اقدامات کیا کریں کہ یا تو طالبان کو مذاکرات کی میز پر پاکستان بٹھائے, یعنی کہ طالبان ہماری گود میں بیٹھے ہوئے ہیں, کب سے یہی مطالبہ کر رہے ہیں. نہیں بی بی, اب 1 سال کے بعد, اتنی ملاقاتوں کے بعد, خون کے دھبے دھلیں گے کتنی برساتوں کے بعد, کب کتنی مرتبہ آ چکی ہیں یہ بی بی, بہت مرتبہ. اور ہم انہیں یہ بات نہیں سمجھا پائے کہ ہم انہیں مذاکرات کی میز پہ نہیں لا سکتے. نہ وہ سمجھ پائے نہ ہم سمجھا پائے, مجھے نہیں پتا کیوں. ٹھیک ہے, ہمیشہ سب اچھے کی خبر آتی ہے, اس کے بعد بہت اچھا وزٹ. مذاکرات کی میز پر لائے, یا انہیں اگر مذاکرات کی میز پر نہیں لا سکتے تو انہیں دھکیل دے تاکہ وہ افغانستان چلے جائیں, بجائے اس کے کہ وہ انجوائے کر رہے سیف ہیون پاکستان میں. یعنی کہ انجوائے واز اے اسٹرانگ ورڈ. سیدھا سادہ آپ پر الزام لگ رہا ہے کہ وہ آپ کے ہاں سیف ہیونز کو انجوائے کرتے ہیں, آپ انہیں میز پر بٹھائیں, فورس کریں. اگر آپ سے فورس نہیں ہوتے تو ادھر دھکیلیں تاکہ ہم انہیں پکڑ لیں. شو جیسے وہ بھیڑوں کا ایک ریورڈ نہیں ہوتا, وہ یار آپ سے سنبھالے نہیں جا رہے تو ٹھیک ہے, وہ ایک الگ بحث. لیکن وہی رویہ کہ آپ نے ہاں ڈو مور, وہی جب میرے کتنے سالوں سے کا ذمہ دار کوئی اور ہو. اب امریکی صدر مسٹر ٹرمپ 1 سال گزر گیا, اب وہ 3-4 دنوں سے وہ چاہ رہا تھا کہ آج کو ایسی تقریر کرے کہ دیکھا میں نے 1 سال پہلے پالیسی دی تھی, لیکن وہ تو حالات بہت ہی برے. And what results he got 1 year after? Things are much worse. بالکل. چلیں بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو پاک امریکہ تعلقات کے اوپر افغانستان کا کیا اثر ہو سکتا ہے, جو حالات ہیں اس پہ بات کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا. ہمیں ٹویٹ ضرور کیجئے, ہمارا ٹویٹر ہینڈل ہے بول بول پاکستان _ اچھا, اب یہ جو کچھ امریکہ زبی جنبت نہ جنبت گل محمد ہے, تو خیر ہمیں تھوڑا سا یہ اطمینان ہونا چاہیے کہ جی ہمارے وزیر اعظم بھی ڈٹے ہوئے ہیں. ان کی ایک کنسسٹنٹ پوزیشن ہے, مثال کے طور پر ایک وائرل ہے, جلدی سے یار وہ دکھا دینا, ٹائم چھوڑا ہے تاکہ. More than 10 years, Pakistan has been a key ally in the US war on terror. Are you saying that it will no longer be an ally? It will be only an ally in peace. It's not going to be an ally in war. Pakistan, 50,000 Pakistanis have died. This country has been radicalized. Unfortunately, some people in US think that unless you do whatever the US tells you to do, you are anti-US. I believe that it's time for US to make Pakistan a friend rather than a client state, a hired gun which is paid money to do its bit. اب وہ سیدھی سادھی بات وہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی صاحب مجھے تو ہائرڈ گن کے طور پر, مثلا مجھے یہ نہ کہو کہ میں طالبان کو میز پر بٹھاؤں, رائٹ, اور دھکیل کے باہر کروں یا یہ کروں وہ کروں, ٹھیک ہے نا, تو بائے. ہائرڈ گن نو سیف ہیون سے ڈونٹ بادر پہ آ گئے ہم. نہیں, آئی مین نہیں, میں ہائرڈ گن نہیں ہوں, یعنی میں آپ کا کام نہیں کر سکتا. ٹھیک ہے, وہ اس بات پہ کنسسٹنٹ ہیں.
وہ ثابت قدم ہے اس بات میں، اور اپنی باتوں پہ قائم رہنا کا ایک بہت بڑا انہوں نے ثبوت دیا ہے۔ کل انہیں اپوائنٹمنٹ کی نیب پہ نگاہ رکھنے کی شہزاد اکبر صاحب، ہاں ہاں بالکل، اب شہزاد اکبر صاحب نے یہاں پر سی آئی اے کے چیف کو نومینیٹ کیا تھا، بالکل پٹیشن کی تھی انہوں نے ان کو ایکسپوز کرنے کی، بالکل نام لے کر ڈرون حملے کے لیے اور اس کے خلاف اس کے لیے پٹیشن کی تھی وارنٹ وغیرہ۔ خالی یہی نہیں، اب سی آئی اے کے اسٹیشن چیف کا نام یوں لے دینا، ہاں جو خفیہ رکھا جاتا ہے، اور پھر اس کو وہ ٹھیک ہے۔ اس کے بعد انہوں نے نہ صرف یہ بلکہ وہ جو ایک کرنل جس نے وہ موٹر سائیکل، اچھا وہ کرنل جوزف، وہ جس نے مارا تھا لڑکا ادھر اسلام آباد میں بھی تھوڑے دن پہلے، بالکل۔ تو نہ صرف عمران خان صاحب نے یہ بیان دیا ہے بلکہ انہوں نے امریکہ کو میسج دیا ہے کہ بھائی میں تو ایسے بندوں کو اگر میں ان کی ضرورت سمجھتا ہوں میں اپنی حکومت کا حصہ بناتا ہوں۔ یو تھنک یہ میسیجنگ ہے؟ اوکے چلیں، نہیں انہوں نے، میں یہ نہیں کہ میسیجنگ، انہوں نے جس کام کے لیے انہیں ضرورت ہے اس کی، انہوں نے سوچا مجھے اس کی ضرورت ہے، ہی از ناٹ بادرڈ کہ سی آئی اے سے ناراض ہے شخص سے، تو شاید امریکی کیا سوچیں گے، ہی دن کیا تو چلیں 5 تاریخ کو آ رہا ہے وہ پھر بتا دیں گے۔ وہ ایک کہہ رہے ہیں ٹرائبل ایریا سے کال ہے، السلام علیکم، خیبر ایجنسی سے، اب تو خیبر ایجنسی نہ رہی، اب تو انضمام ہو گیا۔ جی السلام علیکم جی، ہلو السلام علیکم۔ وعلیکم السلام سر، جی میں نثار بات کر رہا ہوں خیبر ایجنسی سے۔ جی بھیا، جی نثار صاحب۔ جی سب سے پہلے تو میں نے یہ کہنا تھا کہ آج خان صاحب کی ٹویٹ آئی ہے کہ ہم انڈیا کے ساتھ ڈائیلاگ کے ذریعے سارے مسئلے حل کرنا چاہتے ہیں۔ ٹھیک ہے جی، یہ ہم بچپن سے سنتے آ رہے ہیں ڈائیلاگ کے ذریعے، لیکن فرینکلی اسپیکنگ ڈائیلاگ کے ذریعے سے کبھی بھی مسئلے اس طرح وہ نہیں چاہتے یا وہ ان کے فیور میں نہیں ہے جو سیٹنگ گورنمنٹ ہے۔ دیٹ از مائی اون اوپینین، کیونکہ ان کے کافی زیادہ وہ بیانات بھی آئے تھے کہ اگر کانگریس فلاں علاقے میں جیتے گی تو پاکستان میں پٹاخے پھوٹیں گے اور فلانے ہٹیں گے، تو ہمیں فارن پالیسی میں کوئی پریکٹیکل سٹیپس لینے ہوں گے جس کے ذریعے سے پریکٹیکل سٹیپس کیا ہوتے ہیں؟ جنگ کی طرف کوئی قدم بڑھائیں آپ کے خیال میں؟ نہیں خدا نہ خواستہ جی، ہاں تو پھر کوئی ایسی بس ہمیں بس ان کو نہ انڈیا افورڈ کر سکتے۔ سر میری بھیا ایک سجیشن ہے، اور میرا پروگرام جو ہے جی وہ ختم ہو رہا ہے بھیا، ریئلی سوری، لیکن بہرحال آپ کی جو پریکٹیکل تجاویز ہیں کوشش کریں گے کسی طرح عمران خان صاحب کو ہمیں بھجوا دیں، بہرحال جی کلوزنگ کا کام۔ چلیں جی، آج کے پروگرام کا وقت ختم ہوا، کل تو کیا پھر عید کے بعد آپ سے ملیں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، خدا حافظ۔